لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن بسم الله الرحمن الرحيم، من هو طه الملك؟ آپ دیکھیں گے یوٹیوب چینل ہمیں ملتا ہے ملک. میں نے حج کے بعد آج تمام حجاج کرام واپس منا آ چکے ہیں، اور یہ آپ کے سامنے ہے کہ منا میں شیطان کو کنکریاں ماری جا رہی ہیں. حجاج کرام اس کے بعد کچھ لوگ پہلے چلے جاتے ہیں، کچھ لوگ بعد میں جا کے اپنا عمرہ ادا کرتے ہیں، خانہ کعبہ کا طواف کریں گے، صفا مروہ کریں گے، سب کے بال منوائیں گے، اور یوں ان کے حج کا جو پروسیس ہے وہ مکمل ہو جائے گا. البتہ یہ الجمرات یعنی شیطانوں کو جو کنکری ہیں وہ مزید مارتے رہیں گے، وہ سبا قطر نہیں جا سکتے ہیں. ابھی جو لوگ دونوں نے اتنا مکمل نہیں کیا، خانہ کعبہ کا ابھی طواف اور باقی جو پروسیجر ہے وہ پورے نہیں کیے، تو ان کا حج ابھی مکمل نہیں ہوا. یہ دیکھیے جی، یہ شیطانوں کو تمام حجاج کرام آج کنکریاں مار رہے ہیں، اور اسی بعد جب عمرہ مکمل کر کے واپس آئیں گے تو پھر اپنی قربانی بھی کریں گے. یہ جو خیمے آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ دنیا میں لگے ہوئے خیمے ہیں جو 5-6 دن تک تقریباً یہاں رہائش ہوتی ہے حجاج کرام کی. بہرحال رہائش کیا ہوتی ہے کہ بس عبادت ہی ہمیں کرنی ہوتی ہے، کبھی خانہ کعبہ میں جا کے، کبھی مینا میں جا کے، کبھی عرفات میں جا کے، کبھی مزدلفہ میں جا کے. یہ کنکریاں جو شیطان کو ماری جا رہی ہیں، یہ حجاج کرام مزدلفہ سے چن کے لاتے ہیں، جو رات وہاں گزارتے ہیں، وہ پہنچتے پہنچتے 12-1 بج جاتے ہیں، اور پھر وہاں سے چل پڑتے ہیں. یہ تھوڑا بہت ریسٹ ان کو ملتا ہے. میں اس وقت ہم آپ کو یہ لائیو تصویر دکھا رہے ہیں کہ اس وقت حجاج کرام کیا کر رہے ہیں، اور یہ حجاج کرام کا لاسٹ سمجھ لیں دن ہے وہ چل رہے ہیں. الحمدللہ اس کے بعد حجاج کرام جو حاجی نہیں تھے وہ حاجی بن جائیں گے. حاجی تو خیر کل سے بن چکے ہیں، جنہوں نے جب میدان میں پاس باہر نکلے تھے. اپنے مالک اپنے گروپ کا جھنڈا لیے ہوئے حجاج کرام اس وقت جمرات شیطانی کو کنکریاں مار رہے ہیں. یہ آپ کو قریب سے بھی دور سے بھی دکھائی دے رہے ہوں گے. خانہ کعبہ میں اس وقت ماشاء اللہ کافی تعداد عمرہ کرنے کے لیے حج کے بعد فرض ہے وہ کرنے کے لیے پہنچے ہوئے ہیں. عمرہ کرنے کے بعد تمام عمرہ کے احکامات پورے کرنے کے بعد وہ احرام اتار دیں گے، اور پھر اپنے عام کپڑے پہن لیں گے. باقی دو دن جو شیطانوں کو کنکریاں مارنے کے ہوں گے، وہ عام حجاج کرام اس کو پورا کریں گے. یہ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں منا کا میدان ہے، ساتھ الحرم جو دکھا رہے ہیں، الحرم مکی، اور دو شیطانوں کو بھی دکھا رہے ہیں جہاں اب تو خیر ماشاء اللہ خاصی سہولت ہو گئی ہے، کنکریاں مار رہے ہیں. العظيمة والرائعة جدا والتي ذهب إليها حجاج بيت الله الحرام مع ساعات الصباح.
الأولى لهذا اليوم بعدما نفروا من عرفات الطائفين الفتين شیطانوں کو جو کنکریاں ماری جاتی ہیں وہ اس کے بہت سارے راستے بنا دیے گئے ہیں جس سے جاج کرام آ کے ان شیطانوں کو کنکریاں مارتے ہیں. دیکھیے کہ اس راستے سے گزر کے کیسے کیسے یہ جاج کرام شیطانوں کو کنکریاں مار رہے ہیں.